قول نمبر 381 زبان کی حفاظت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گفتگو تمہارے قبضے میں ہے جب تک اس کا اظہار نہ ہو جائے، اس کے بعد پھر تم اس کے قبضے میں چلے جاتے ہو، لہذا اپنی زبان کو ویسے ہی محفوظ رکھو جیسے سونے چاندی کی حفاظت کرتے ہو، کہ بعض کلمات نعمتوں کو سلب کر لیتے ہیں اور عذاب کو جذب کر لیتے ہیں.